أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. صدق الله العظيم. بزرگان محترم آپ حضرات تراویح کی نماز میں اس آیت کو سماعت فرمایا. جب حضرت عمران علیہ السلام کی بیوی حاملہ تھی اس نے اللہ سے منت مانگی, اے اللہ میرے پیٹ میں جو بچہ پل رہا ہے جب یہ بچہ پیدا ہوگا تو میں اسے بیت المقدس کا مؤذن بناؤں گی, بیت المقدس کا خادم بناؤں گی. حضرت عمران علیہ السلام کی بیوی نے اللہ سے منت مانگی, نیت کی. لیکن آج ہم کیا نیت کرتے ہیں کہ جب بچہ پیدا ہوگا تو ہم اسے ڈاکٹر بنائیں گے, انجینئر بنائیں گے, پروفیسر بنائیں گے. ہاں ضرور بنائیں, لیکن سب سے پہلے اسے اچھا انسان بنائیں, سب سے پہلے اسے اچھا مسلمان بنائیں, سب سے پہلے اسے اچھا دیندار بنائیں. نیت کرنے والوں کو یہ ضرور نیت کرنی چاہیے. جب حضرت عمران علیہ السلام کی بیوی نے اللہ سے منت مانگی, نظر کی, اے اللہ میرے پیٹ میں جو بچہ پل رہا ہے, اے اللہ جب یہ بچہ پیدا ہوگا تو میں اسے بیت المقدس کا مؤذن بناؤں گی, اے اللہ تیرے گھر کا خادم بناؤں گی. فلما وضعتها قالت رب اني وضعتها انثى. جب بچہ پیدا ہوا تو معلوم ہوا کہ وہ لڑکا نہیں بلکہ لڑکی ہے. اللہ سے کہنے لگی, اے اللہ میں نے تجھ سے لڑکے کو مانگا تھا, اے اللہ تجھ نے لڑکی کو دے دیا. ولی سے بڑھا کر اس بچی کے پیٹ سے اللہ نے نبی کو پیدا فرمایا. میں اس آیت کے ذریعے ان احباب کو پیغام دینا چاہتا ہوں جو لڑکی کی پیدائش پر تنگی کا مظاہرہ کرتے ہیں. آج کتنے بدبختوں نے لڑکی کی پیدائش پر بیوی کو چھوڑ دیا. آج کتنے ظالموں اور جاہلوں نے لڑکی کی پیدائش پر عورت کو چھوڑ دیا. آج کتنے ظالموں اور جاہلوں نے لڑکی کی پیدائش پر بہو کی زندگی کو تباہ و برباد کر دیا. اللہ کو معلوم ہے جو بچی تمہارے گھر آئی ہے اس کے آنے سے, اس کے قدم سے تمہارے گھر میں اللہ رب العزت کیا دینے والا ہے, اس بچی کے قدم سے اللہ رب العزت تمہیں کیا نوازنے والا ہے وہ اللہ رب العزت ہی جانتا ہے. جو لڑکی کی پیدائش پر تنگ دلی کا مظاہرہ کرتے ہیں, افسوس کا اظہار کرتے ہیں, بیزاری کا اظہار کرتے ہیں, ان کا تعلق دور جاہلیت کے ظالموں اور کافروں سے جا کر جڑتا ہے. اللہ رب العزت قرآن میں فرماتے ہیں, وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى وَظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ أَيُمْسِكُهُ عَلَىٰ هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ. جب کافروں کو, ظالموں کو لڑکی کی پیدائش کی خوشخبری سنائی جاتی تو ان کے چہرے سیاہ ہو جاتے, ان کے چہرے کالے ہو جاتے, ان کے چہرے بدلنے لگ جاتے تھے, وہ گھروں میں بیٹھ جاتے تھے کہ اس بچی کو گھٹ گھٹ کر ایسا ہی برداشت کریں یا اس بچی کو ہمیں زندہ زمین میں دفن کر دیں. دور جاہلیت کے ظالموں نے کتنے بچوں کو زندہ زمین میں دفن کر دیا. آج بھی کچھ لوگ ایسے ہیں ڈاکٹروں کو پیسہ دے کر معلوم کر لیتے ہیں کہ ماں کے پیٹ میں لڑکا ہے یا لڑکی. اگر لڑکی ہے تو ڈاکٹروں کو کہتے ہیں کہ اسے پیٹ ہی میں ختم کر دو, ان سے بہتر تو دور جاہلیت کے ظالم اور کافر ہیں, وہ تو ماں کے پیٹ سے باہر نکال کر مارتے تھے, لیکن آج کے ظالم ماں کے پیٹ ہی میں ختم کر دیتے ہیں.